الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم سبحان الله سبحان الله جزاك الله قاري محمد زكي الله كيفي بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین و حضرات ویورز آج رمضان المبارک کی 25ویں سحری میں ہماری ملاقات ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ کا بڑا خاص کرم ہے رمضان المبارک بس اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے لیکن میری خواہش ہے میری دعا ہے کہ جو چیزیں ہم نے سیکھی ہیں جو چیزیں ہم نے امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی ہیں اپنی زندگی میں ہم ان کو باقی 11 مہینے بھی امپلیمنٹ کریں لیکن خیر یہ آگے جا کے کچھ دنوں کی ڈسکشن ہے آج ہم بات کریں گے بچوں کی تربیت پہ اولاد کی تربیت نہیں بچوں کی تربیت اب بچوں کی تربیت پہ کیوں کیونکہ ویورز بچے ہی ہمارا سرمایہ ہیں ہمارا فیوچر ہے انگریزی میں ہم یوتھ کی ٹرم کو یوز کرتے ہیں جو ہماری بچوں کے بعد جو اگلی جنریشن جو ہمارے ٹین ایجرز وغیرہ ہوتے ہیں اب اگر ہم اپنے بچوں کو اپنے ٹین ایجرز کو اپنے یوتھ کو صحیح طریقے سے گائیڈ نہیں کریں گے گائیڈنس کیا ہے تربیت تعلیم پہ ہمارا بہت زیادہ فوکس ہے اور بے شک سورہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ
تعلیم حاصل کرنے کے لیے علم حاصل کرنے کے لیے چین تک جانا پڑے تو جاؤ اور اس زمانے میں چین جانا بہت بڑی بات تھی آج کے زمانے میں اگر کمپیئر کریں تو شاید چاند پہ جانے کا کمپیریزن ہوگا لیکن ویورز بات یہ ہے کہ صرف تعلیم پہ توجہ دینا بھی ٹھیک نہیں ہے جیسے صرف دنیا پہ توجہ دینا اور دین پہ نہ دینا یا صرف دین پہ دینا اور دنیا پہ نہ دینا سو تربیت اور تعلیم ہینڈ ان ہینڈ جاتی ہیں تو آج کی ہماری گفتگو تربیت سے ریلیٹڈ ہوگی اور بچوں کی تربیت سے ریلیٹڈ دیکھیں اولاد تو اپنی جگہ ہے ماں اور باپ اپنا ایفرٹ کرتے ہیں لیکن دادا دادی کا اپنا ایک حق ہوتا ہے نانا نانی کا اپنا ایک ایفرٹ ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ بچے صرف اپنے تو نہیں ہوتے آپ کے بھانجے بھانجیاں آپ کے ریلیٹیوز آپ کے جاننے والوں کے بچے محلے کے بچے آپ کے بچوں کے اسکول فرینڈس آپ اپنے بچوں کی تربیت تو کرتے ہیں لیکن کیا آپ کے بچوں کے جب دوست گھر آتے ہیں اور وہ کوئی غلط کام کر رہے ہوں تو آپ اس میں کچھ عمل دخل نہیں کرتے گائیڈ کرنے کی کوشش نہیں کرتے سو ویورز اس پہ ہم آج بات کریں گے کہ تربیت کتنی اہم ہے آج کل کی جو ینگ جنریشن ہے ان کے لیے آئیے ملتے ہیں ہمارے بہت ہی پیارے بھائی سے جن کے بیہیویئر سے جن کے ایٹیٹیوڈ سے جن کی عاجزی سے صاف نظر آتا ہے کہ ان کی تربیت کتنے بڑے اور عظیم گھرانے میں ہوئی ہے اور تربیت کا یہ ایک پرفیکٹ اگزامپل ہے اچھی تربیت کا ویسے تو بہت خوبصورت کلام پیش کرتے ہیں بہت ہی بہترین سٹوری ٹیلر ہیں لیکن کیونکہ اپنے بھائی ہیں تو ہم ذرا تھوڑا مارجن ان کے ساتھ ایکسٹرا لے لیتے ہیں پیر سید محمد مقدس کاظمی المشدی ہمارے ساتھ ہیں السلام علیکم بھیا جی وعلیکم السلام بھیا آج کا ٹاپک وہ ہے جو میرے دل کے بہت قریب ہے کیونکہ ہم لوگ ہمیشہ اپنے بچوں کی تربیت کی بات کرتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ جو ارد گرد بھی بچے ہیں وہ بھی سب کے بچے سانجے ہی ہوتے ہیں بے شک اور ایک جو بات آپ نے کی میں ہم جس گھرانے سے ہمارا تعلق ہے وہ آپ یہ اندازہ لگائیے کہ جو آپ اکثر یہ بات محسوس بھی کرتی ہیں آپ کا شکریہ کہ عاجزی و انکساری ہمیں سکھایا یہی گیا ہے جیسے ایک آپ کو چھوٹی سی مثال کہ بڑی امام کا جب میلہ ہوا کرتا تھا تو لوگ کابل سے پیدل آیا کرتے تھے کابل سے پیدل آیا ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے اور ہماری ڈیوٹی پتہ کیا تھی یہ نہیں تھی کہ بڑی بڑی کرسیوں پہ بیٹھ کے تم نے کو نذرانے وصول کرنے بلکہ آپ حیران ہوں گی ہمارے ہاتھوں میں جو ہے وہ برتن پانی والے پکڑا دیے جاتے آفتابے پکڑا دیے جاتے اور کہا جاتا ہے جو پیدل چل کے آیا ہے اور ہم نے دیکھنا کہ پاؤں سوجے ہوئے ہوتے وہ کیا کہتے چھالے بنے ہوئے ہوتے تھے آبلے اور ہمیں یہ حکم تھا کہ آپ نمک کا پانی ڈال کے نیم گرم پانی سے ان کے پاؤں تم نے دھلوانے ہیں اب ہم نے اپنی نظروں سے دیکھا ہم چھوٹے چھوٹے تھے ہمیں تو یہ علم ہی نہیں تھا کہ یہ جب ہم ان کے اوپر پانی ڈال رہے ہیں اور ہاتھوں سے صاف کر رہے ہیں تو وہ چیخے مار کے بے ہوش ہو جاتے تھے اب ایک طرف وہ بے ہوش کیوں ہوتے تھے اس کی وجہ تھی وہ عقیدت تھی ہمارے ساتھ ہمارے گھرانے کے ساتھ عقیدت تھی عقیدت یہ تھی کہ جو پیدل چل کے آیا بری امام کے پاس سرکار بادشاہ کے پاس اس کا جو ہے وہ کیا عقیدت ہوگی اس بزرگ کے ساتھ اور انہی کے خاندان کے بچے اور ان کے جو نا پاؤں دھلوا رہے ہیں اور یہی وجہ تھی کہ آج تک ہمیں کوئی یعنی وہ کبھی زوم نہیں ہوا اور ایگو پرابلم نہیں ہوئی نا میں نے آپ میں ہمیشہ ایک بات دیکھی کہ آپ میں کوئی انا نہیں ہے اگر آپ سے کوئی بات میں ہم لوگ بریک میں بھی کوئی ڈسکس کر رہے ہو یا میں کہوں مقدس بھائی یہ بات نہیں اچھا ایسے کر لیتے ہیں آپ جبکہ مجھ سے زیادہ بہت زیادہ نالجبل ہیں لیکن کبھی آپ نے ایٹیٹیوڈ نہیں دکھایا کبھی آپ نے انا کا مسئلہ نہیں بنایا اور اگر میں کہوں گی مقدس بھائی فلان چیز پکڑا دیں یا یہ کر دیں تو یہ کمفرٹ زون آپ نے دیا ہوا ہے اور آپ نے ایسے دیا ہے کہ انسان کو پتا ہے کہ اگر آپ سے ریکویسٹ کریں گے مقدس بھائی مجھے وہ فلان چیز پکڑا دیں تو آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا آپ کو پتا ہے کہ آپ کی عزت اس سے کم یا زیادہ نہیں ہو جائے گی اگر آپ کسی کو آپ جس طریقے سے سٹاف کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں ماشاءاللہ اس کی وجہ میں وہ یہ کہوں گا کہ نہ کوئی چھوٹا ہو جاتا ہے اپنے بیہیویئر میں وہ جو انا کو لے کے اور یوں کہ یوں لیکن یہ تربیت ہے نا دیکھیں جی آپ جتنا بھی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مقدس بھائی خود کریڈٹ لینا چاہیں لیکن یہ آپ کی خون اور اس سے بڑھ کے آپ کے گھر میں جو آپ کو چیزیں سکھائی گئی ہیں وہ جو آپ سے پیر دھلوائے گئے نا اس سے بڑا فرق پڑتا ہے جو اپنے ہاتھوں سے پانی پلوایا گیا اس سے بڑا فرق پڑتا ہے
کھانا ہم خود کھلاتے تھے کہ اپنے اندر یہ نہ یہ نہ آ جائے کہ میں کوئی بڑی چیز ہوں. اور آج بھی اگر ہم صرف خود کرتے ہیں مہمان کے لیے نا, ہم خود حالانکہ دوست ہوتے ہیں درویش ہوتے ہیں ساتھ جو, لیکن خود سے جو نا ڈال کے بھی دینوں رکھے ہوئے. اس کے علاوہ میں ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ ہمارے بزرگ ایک اور انا کو ختم کرنے کے لیے نا, اگر کسی بچے نے بھی کہا نا کہ بادشاہ جی دعا فرما دیجیے, تو اس میں بزرگوار فرمایا کرتے تھے بیٹے آپ ہمارے لیے دعا کیجیے ہم آپ کے لیے کریں. اب یہ نہیں دیکھتے وہ کس ذات کا بچہ ہے, کس نسل کا بچہ ہے, کس رنگ کا بچہ ہے, یہ نہیں. کسی نے بھی دعا کے لیے, بڑے نے کہا چھوٹے, اچھا بیٹے میں بھی دعاؤں کا اسی طرح محتاج ہوں جس طرح تو ہے, اور تو میرے لیے دعا کر میں تیرے لیے دعا کرتا ہوں. اور کتنی پیاری بات بچے کو سکھا دی ان دا پروسیس. جی بالکل. اور پھر اگر دعا کے لیے آتا تو دیکھتے اس کو پھر اس کے بعد کہتے بیٹے یہ بتا تیری ماں زندہ ہے, اگر وہ کہہ دیتے نا ہاں, پھر ایک لفظ کہتے تھے بیٹے قریب بلاتے. اور باقاعدہ میں نے اپنے بزرگوں پروفیسر مسلم کاظمی, وہ میرے مرشد بھی تھے میرے استاد بھی تھے, آنکھوں میں آنسو آ جاتے, کہتے بیٹے اس طرح کرنا کہ باواں پتر سارے دیاں سانجیاں ہوندیاں, جہاں تو اپنے لیے دعا کرائے وہاں مجھے غریب کے لیے بھی کروانا. سبحان اللہ. اس طرح ایک بچے کے ذہن میں ڈالا جا رہا ہے کہ ماں اور باپ کا مقام کیا ہے. سو مینی ڈفرنٹ تھنگس کہ بھئی آپ مجھے دعا کے لیے کہہ رہے ہو, آپ کی بھی اتنی ہی ویلیو اور امپورٹنس ہے, آپ بھی میرے لیے دعا کر سکتے ہو. دعا تو ہر بندہ کر سکتا ہے بالکل. اور ماں کا درجہ دیکھو. سو یو نو یہی تو تربیت ہوتی ہے, یہی تو طریقہ ہوتا ہے. ہمیں ایکچولی صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچے کو سکھا دیں, اپنے بچے کو سکھا دیں. بچے کے دوست بھی گھر آئیں گے, ہم ان کو گائیڈ نہیں کریں گے, جبکہ ہم دیکھ رہے ہوں گے کہ شاید بچے کے تیور ٹھیک نہیں ہیں, غلط کسی کام میں پڑ رہا ہے, غلط ایکٹیویٹی میں مبتلا ہو رہا ہے. یہاں تک کہ اس بچے کے ماں باپ کو فون تک کر کے نہیں کہیں گے کہ جی مجھے محسوس ہوا کہ آپ کو ذرا دھیان کرنا چاہیے. آپ نے دیکھا آج کل کتنے بچے سوسائڈ کر رہے ہیں, نشوں میں پڑ رہے ہیں. جی ہاں. کیوں؟ یہ جو پب جی ہے اس سے آپ دیکھ لیجئے, کیونکہ سوسائٹی نہیں ایک دوسرے کا خیال رکھ رہی نا. پہلے ہم سب ایک دوسرے کی ذمہ داری لیتے تھے مقدس بھائی, اب کوئی کسی کی نہیں لیتا. صحیح بات. تو یہ آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے جو آپ نے کہا نا کہ تعلیم اور چیز ہے, تربیت اور چیز ہے, اس کو سمجھنا ہے ہم نے. تعلیم اور چیز ہے اور تربیت, جیسے آپ دیکھیں نا قرآن اس بارے میں دیکھیں آپ کے وہ لفظوں کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا بئس مثل القوم الذین كذبوا بآیات اللہ والله لا يهدی القوم الظالمین. یہ اگر اس کا ترجمہ سورہ جمعہ کیے, میں چاہوں گا کہ ہمارے سننے والے اس کو پڑھیے. خدا مثال دے رہا ہے کہ تعلیم تم نے حاصل اگر کر لی ہے, میں مفہوم آپ کو بتا رہا ہوں, یعنی اس میں تو بالکل واضح ہے کہ اگر علم ہے عمل نہیں ہے, تو اسی طرح کے جیسے گدھے کے اوپر کتابوں کو لاد دیا جائے, اور جس طرح گدھے کے اوپر کوئی اثرات نہیں ہے, اسی طرح جو ہے یعنی گدھے کے اوپر اگر کتابیں لاد دی جائیں, بتائیے اس پہ کوئی اثرات ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. کسی بھی جانور پہ کتابیں لاد دیں, ٹھیک ہے جی, یا یہ ڈیری سامنے رکھتے ہیں, کیا فرق پڑے گا؟ بس یہی ہے نا کہ آپ فقط علم جو ہے عمل کے بغیر ایسے ہی ہے جیسے گدھے کے اوپر کتاب. پھر ایک لاسٹ جو کہا واللہ لا یہدی القوم الظالمین, اللہ ظالم کی ہدایت کرتا ہی نہیں. اور آپ نے ایک اچھا ٹاپک, اولاد نہیں بچے کی تربیت. اب بچے کی تربیت جو ہے نا, تربیت کا وہ ماں کی گود ہے. اب اس میں تھوڑا سا سمجھنا ہمیں پڑے گا. اب ماں کی اگر گود ہے, پہلی تربیت کا ماں کی گود ہوئی نا, اگر ماں کی گود ہے, یہ بتائیے ماں کی بھی کسی نے تربیت کی ہے کہ نہیں؟ وہ جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ماؤں کو تعلیم یافتہ ہونا چاہیے, ماؤں کی بھی اچھی تربیت کرنی چاہیے. ان کو صرف یہ نہیں بتانا چاہیے کہ تمہارا کام ہے کہ کچن میں ہانڈی پکاؤ, جھاڑو کرو, پوچھا کرو. کچھ دینی تعلیم, کچھ دنیاوی تعلیم, کچھ آئیڈیا ہونا چاہیے کہ دنیا میں کیسے فنکشن کرنا ہے. اچھا یہاں پہ مقدس بھائی بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کلام سے واپس آئیں گے, کلام سے واپس آئیں گے. اور آج ہم انشاءاللہ اس ہستی کا کلام پیش کرنے جا رہے ہیں جسے پیر میر علی شاہ صاحب کہتے ہیں. او سبحان اللہ. ہم انشاءاللہ ان کا کلام سنتے ہوئے بریک سے واپس آئیں گے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ.
subhanallah aj sik mitra di vade rige kyon dilri udas ganeriye aj sik mitra di vade ਕਿਉਂ ਜਿੰਦੜੀ ਦਿਲੜੀ ਉਦਾਸ ਗਨੇਰੀ ਯੇ ਲੋਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ੌਕ ਚੰਗੇਰੀ ਯੇ ਅੱਜ ਨੈਣਾਂ ਲਾਇਆਂ ਕਿਉਂ ਜੜੀਆਂ subhanallah is surat nu main jaana ka jaana kha ke jaane jaana kha is surat nu main jaana kha jaana kha ke jaane jaana kha sachya ਖਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾਂ ਜਿਸ ਸ਼ਾਨਾ ਤੋਂ ਸ਼ਾਨਾ ਸਭ ਬਣੀਆਂ subhanallah ਮਾ ਅਜਮਲ ਕਾ ਮਾ ਹਸਨ ਕਾ ਮਾਕ ਮਲਕ ਸੁਬਹਾਨੱਲਾਹ ਮਾ ਅਜਮਲ ਕਾ ਮਾ ਹਸਨ ਕਾ ਮਾਕ ਮਲਕ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਨਾ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਸਨਾ ਗੁਸਤਾਖ ਅੱਖੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਅੜੀਆਂ subhanallah subhanallah kya kehne acha muqaddas bhai आपने कहा था कि आज आप बाप और बेटे दोनों की बात करेंगे जी बिल्कुल तो आज के टॉपिक की मुनासिबत से भी आज आपने सोचा कि इस तरह की जी बिल्कुल कनेक्शन बनाएंगे तो कनेक्शन क्या है आप पीर मेरे अली शाह साहब के फर्जंद थे पीर नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब और आज ये जब मैं कलाम देख रहा था मेरी आंखों में बहन आंसू भी आ रहे थे उस वक्त एक अजीब रिक्कत होगी जब मुझे वो वक्त याद आ गया कि जब नसीर शाह साहब और मैं दोनों इकट्ठे जो महाफिलें अटेंड किया करते थे और एक जो उस शख्स में बात थी यानी आम पीरों से हटके ना एक खास बात उसमें पीर नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब में कि जो मुंह में आई है वो कह दी है और कोई भी भरम अपना ना यानी जिसे उन्हें भी जो ना फेक पर्सनैलिटी पसंद नहीं थी
यानी वो जो नहीं होता खौल सच आया वैसे ही अपने आप को बना कर रखा था, वैसे नहीं था वो, बड़ा खुले मिजाज का और बहुत खूबसूरत इंसान थे। सफेद है, काला काला, ग्रे एरिया कोई नहीं है। हाँ, और एक बड़ी अच्छी, हैरान हो गए मेरे सुनने वाले भी, कि बल्कि बहुत सारी महाफिल शायद यूट्यूब में भी पड़ी हुई है कि जिसमें एक दफा ना किसी नात खान ने कहा किथे मेरे अली किथे तेरी सना, उनके वालिद की नात पढ़ रहा है, गुस्ताख अखी की बजाय उसने कहा कि मुश्ताक अखी किथे जालन, तो उसे कहते हो तू कौन होना है, मेरे बाबा की गल नू जिहड़ा ना वो गलत साबित करके अपनी तू ठीक करने वाला, उन्होंने मना कर दिया, उन्होंने कहा गुस्ताख अखियां किथे जा लड़ियां यही तुमने कहना। और खास उसकी बात यह थी कि बतौर खास जब हम महाफिल में इकट्ठे होते थे वो मौला कायनात पे बहुत अच्छा लिखते थे और बहुत अच्छा जो है वो पढ़ा भी करते थे, तरन्नुम में भी तरन्नुम जरा कम करते थे और जो ना इसमें ज्यादा पढ़ते थे नसर में ना वो क्या कहते हैं तैतुल लफ्ज, और मेरे उनके हाथों के लिखे कलाम मेरे पास मौजूद हैं। तो उनका ही कुछ लिखा हुआ हम सुनते जी, मैं इंशाल्लाह मैं चाहूंगा कि उनका कलाम, और ये देखें क्या कहने जिसने इसको तरतीब भी दिया वो भी क्या खूब है, और शायद वो क्या कहते हैं कि जज्बात में मैं उस तरह तो ना पढ़ सकूं, क्या आजजी का एक अंदाज देखिए पीर नसीरुद्दीन शाह साहब वो क्या कर रहे हैं। हाँ थी जिसके मुकद्दर में थे, जिसके मुकद्दर में गदाई तेरे दर की, कुदरत ने उसे राह दिखाई तेरे दर की, थी जिसके मुकद्दर में रोया हूँ, रोया हूँ मैं इस शख्स के पांव से लिपट कर, रोया हूँ रोया, क्या नक्शा खींचा है, रोया हूँ उस शख्स के पांव से लिपट कर जिसने भी कोई बात सुनाई तेरे दर की, जिसने भी कोई बात सुनाई तेरे दर की, ये अर्ज़ो समावात तेरी जात का सदका, ये अर्ज़ो समावात तेरी जात का सदका, मोहताज है ये सारी सारी, मोहताज है ये सारी खुदाई तेरे दर की, मोहताज मोहताज, आया है नसीर आया है नसीर आज तमन्ना यही ले कर, क्या तमन्ना के पलकों से किए जाए
صفائی تیرے در کی تیرے در کی تھی جس کے مقدر میں گدائے تیرے در نیوز. یہ ٹاپک تو ہم نے بڑی دفعہ سنا ہے کہ اولاد کی تربیت, لیکن بچوں کی تربیت, کلیکٹیولی بچوں کی تربیت, چاہے وہ میرے بچے ہوں, چاہے وہ میرے ہمسائے کے بچے ہوں, چاہے وہ میرے بچوں کے دوست ہوں جو گھر میں آتے ہیں, سب بچوں کی, ینگر جنریشن کی تربیت آج کل کے زمانے میں جہاں پہ سوشل میڈیا کا اتنا ایکسپوشر ہے, ہر قسم کی چیز بچوں کے فنگر ٹپس پہ ہے, تو آج تربیت کی کیا کتنی زیادہ ضرورت ہے اور کیا امپورٹنس ہے, آئیے بات چیت کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے بریک کے بعد علامہ حسن رضا ہمدانی نے. السلام علیکم. علیکم السلام. مولانا اکرام الحق نے. السلام علیکم. السلام. اینڈ ہمیں سید عامر محمود نے جوائن کیا ہے, ہو از این ایجوکیشنلسٹ. السلام علیکم. السلام. سب سے پہلے تو علامہ صاحب, تربیت, اگر تربیت کو آپ ڈیفائن کر لیں ایک مذہبی پوائنٹ آف ویو سے بھی اور جنرلی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ جمعہ مقدس کاظمی صاحب نے بھی اپنے باری میں اس سورہ کی تلاوت کی, اس کی ایک آیت کی, اور ایک آیت میں پڑھنے جا رہا ہوں. اللہ قرآن فرماتا ہے, هو الذی بعث فی الامیین رسولا, اللہ وہ ہے جس نے امیین میں رسول کو بھیجا, مبعوث فرمایا. رسول کیا کرتا ہے, یتلو علیہم آیاتِ, رسول اللہ کی آیتیں ان پر تلاوت کرتا ہے. ویزکیہم, ان کا تزکیہ نفس کرتا ہے, یعنی ان کی تربیت کرتا ہے, ان کے اندر سے نخوت کو ختم کر کے عاجزی کو, انکساری کو, اور اعلیٰ اوصاف کو ان کے اندر پرورش دیتا ہے. اور تربیت کا لفظی معنی کسی کی پرورش کرنا, کسی کو اچھی جہد کی جانب مبذول کروانا, یہ تربیت کا لفظی معنی. اصطلاحی معنی یعنی معاشرے کی وہ اہم خد و خال کہ جو اس معاشرے کی ضرورت ہے وہ کسی شخصیت میں احصا کر دینا, یہ اس کی تربیت ہے. اب ہمارا معاشرہ الحمدللہ ایک مشرقی معاشرہ ہے جس میں ہر حوالے سے بڑوں کا ادب, چھوٹوں سے پیار, ہمسائے کا خیال, اعزاء اقربا کا احترام, یہ ہماری معاشرے کی اولین تربیت کا حصہ ہوتی ہے. ہوتی تھی نہیں, آج بھی اگر دیکھا جائے ہمارا معاشرہ الحمدللہ, ہمارا معاشرہ باقی معاشروں کے مقابلے میں, چاہے وہ مغرب کا معاشرہ ہو, چاہے اس حوالے سے آپ ہم سے اگر بالکل مشرق کی جانب چلے جائیں رشیا کی طرف, اس معاشرے سے بہت اچھا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں الحمدللہ ابھی یہ کرونا کی وبا کو اگر آپ جج کریں اور اس کے انالسٹ کے جو تجزیے ہیں ان کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیں, تو مغرب میں کیا ہوا کہ اس لاک ڈاؤن کے سبب بینک رابریز ہوئیں, ڈکیتیاں ہوئیں, راہزنیاں ہوئیں, لیکن ہمارے معاشرے میں کیا ہوا, ہمارے معاشرے میں ہمارے وزیر اعظم صاحب اعلان کرتے ہیں کہ لوگ ولنٹیئرلی ہمارے ٹائیگرز کے طور پہ اپنا نام رجسٹرڈ کروائیں, تو دسیوں نہیں سینکڑوں نہیں ہزاروں نوجوان اپنے تئیں اس کو شامل کرتے ہیں, اب نام لکھواتے ہیں اور وہاں پہ کام کرتے ہیں. الحمدللہ ہمارا معاشرہ باقی معاشروں کے نسبت تربیت کے عنوان پہ اور چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ ڈونیشنز جمع کر رہے ہیں, ڈونیشن جمع کر رہے ہیں. اور اسی طرح میرا پوائنٹ پتہ ہے رام صاحب یہ ہے کہ دیکھیں ہمارا مقابلہ کسی اور سے نہیں ہے, ہمارا مقابلہ جو ہے وہ اپنے آپ کے ساتھ اسلاف کے ساتھ. میرا اس پوائنٹ آف ویو سے میرا کہنا تھا, جو جیسی تربیت بچوں کی 15-20 سال پہلے یا چلے 40-50 سال پہلے ہوتی تھی, آج وہ نظر نہیں آتی. آج بچے آنکھوں میں, ماں باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جواب دیتے ہیں. مطلب مجھے یاد ہے کہ بچپن میں نے ایک دفعہ ماما کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھی تھی, تو انہوں نے کہا تھا یہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے مجھے کیا دیکھ رہی ہوں, نظریں نیچے کرو. یہ ایک کانسیپٹ ہی نہیں تھا کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے آپ کوئی بات کریں یا کوئی اس طرح کی چیز کریں. گستاخی اولاد سے ہی ہوتی ہے, بچے سے ہی ہوتی ہے, لیکن اس کی اصلاح گھر والے کرتے ہیں. آج کل ماں باپ بھی اتنے سوشل میڈیا میں مصروف ہیں کہ شاید وہ ریئلائز نہیں کرتے کہ پرائیورٹیز کیا ہیں. اور سوری لیکن کیونکہ ہمارے ساتھ ایک ایجوکیشنسٹ بھی ہیں, ان کی طرف بھی آئیں گے. تعلیم پہ اتنا فوکس ہے, ایجوکیشن کے اوپر, ڈگری کے اوپر, کہ تربیت جو ہے وہ یونیورسٹیز اور کالجز اور اسکولز میں تو بالکل ہی ان امپورٹنٹ ہو گئی ہے.
تربیت جی محترمہ تربیت کو اگر ڈیفائن کرنا چاہیں تو اس طرح کر سکتے ہیں کہ یہ ایک ایسا پروسیجر ہے کہ جس کے اندر گزرنے والا شخص یا بچہ یا کوئی بھی پرسن ہو تو اس کے اندر دو سے تین صفات پیدا ہوتی ہیں. نمبر ایک تو یہ کہ جو تربیت کے عمل سے گزرتا ہے اس کے اندر خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے جسے آپ کانفیڈنس کہتے ہیں. تو یہ تربیت کا بہت اہم پہلو ہے اور اس کی بہت اہم صفت ہے تربیت کی کہ اس کے اندر خود اعتمادی پیدا ہو جاتی ہے. کیونکہ جس بچے کے اندر خود اعتمادی پیدا نہ ہو تو وہ بچہ معاشرے کو بوجھ بن جاتا ہے. وہ اپنے آپ کو کچھ سمجھتا نہیں ہے, معاشرے میں کوئی اچھا کردار بھی نہیں ادا کر سکتا. اچھا دوسری چیز جو تربیت کے عمل سے گزرنے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے وہ ہے اس کا کردار. اس کا کردار ایک اچھا بن کر سامنے آتا ہے, لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ بھائی کہ یہ تربیت والا بچہ ہے اور یہ غیر تربیت یافتہ بچہ ہے. تربیت ایک ایسا عمل ہے. تیسرے نمبر پہ اگر ہم کہیں تو تربیت کے نتیجے کے اندر ایک انسان کے اندر, ایک بچے کے اندر ہمدردی اور خیر خواہی پیدا ہوتی ہے. یہ تو وہ ڈیفینیشن ہے جو کہ عام طور پر بیان کی جاتی ہے, مسلم اور غیر مسلم دونوں کے ہاں کامن ہے. لیکن اس کے اندر ایک چیز اور شامل کی جاتی ہے جو کہ مسلم سکالرز کی طرف سے, وہ یہ ہے کہ جو بچہ تربیت یافتہ ہوتا ہے اس کے اندر ایک یقین اور ایمان ہوتا ہے. اور یہ یقین اور ایمان ہم کو ہماری روایات سے جہاں ملتا ہے لیکن سب سے اہم سورس اس کا قرآن اور حدیث ہے. بالکل. اور اسی وجہ سے قرآن اور حدیث کے اندر اگر ہم تربیت کے حوالے سے دیکھیں تو کئی آیات ہیں, اولاد کی تربیت کے علاوہ بھی مطلقاً بچوں کی تربیت پر بھی بہت سی آیات ہیں. بالکل. اور ہم اس طرف ابھی اپنے اگلے مرحلے میں آئیں گے. پہلے تو ہم یہ ڈیفائن کر لینا کہ ہم تربیت کے زمرے میں آتا کیا ہے الٹیمیٹلی. دین آف کورس اپنے اگلے مرحلے میں جب ہم گفتگو کریں گے تو ہم یہ ڈیفائن کریں گے, ہم یہ انڈرسٹینڈ کریں گے کہ جب ہمارے پاس دا پرفیکٹ ہیومن بینگ کا ایگزامپل ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جس طرح انہوں نے بچوں کی تربیت کی اور پھر اپنے گھر کے بچوں کی اپنی اولاد کی تربیت کی, اور مطلب پنجتن پاک سے بہتر ایگزامپل ہمارے سامنے کیا ہے. سو یہ کچھ امپورٹنٹ چیزیں ہیں جن کی طرف ہم جائیں گے. جی فرام این ایجوکیشنلسٹ پوائنٹ آف ویو سر, یہ بتائیے کہ تربیت کیا ہے. ہاں ایک تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر اس کو زیادہ جامع انداز میں کہا جائے تو وہ یہ ہے کہ ہم ایک بچے کے اندر بنیادی طور پر تعلیم اور تربیت کے ذریعے اس بات کا شعور پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ وہ جو ہے حقوق و فرائض جو ہیں, جو بطور انسان, بطور مسلمان, بطور طالب علم, بطور اولاد جو اس کے اوپر موجود ہیں, اس کا شعور جو ہے اس کو جو ہے وہ مل سکے اور اس کے اوپر وہ پریکٹس جو ہے وہ کر سکے اس کے اندر نا. بدقسمتی سے جس طرح ابھی علامہ صاحب بات کر رہے تھے, میں تھوڑا سا اس سے ڈفر کروں گا کہ بتدریج گزشتہ چند دہائیوں میں ہم گراوٹ کا شکار ہوئے ہیں بچوں کی تربیت کے حوالے سے. ہماری روایت کے اندر تعلیم اور تربیت جڑی ہوئی چیز تھی, خالی تعلیم نہیں بولا جاتا تھا بلکہ بولا جاتا تھا کہ تعلیم و تربیت ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی. آہستہ آہستہ تربیت جو ہے وہ معدوم ہوتی گئی ہے, تعلیم خالی رہ گئی ہے. دوسری بات اس چیز تربیت کے نمبر نہیں ملتے نا. جی بالکل نہیں ملتے کاغذ کے اوپر. ہاں کاغذ کے اوپر نہیں ملتے. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ تربیت خالی یہ نہیں ہے کہ یہ صرف گھر کا کام ہے, بلکہ اس میں بچہ جہاں پر آنکھ کھولتا ہے, جس گھر میں وہ پرورش پاتا ہے, جس درسگاہ کے اندر, جس تعلیمی ادارے کے اندر وہ تعلیم حاصل کرتا ہے, اور جس ماحول اور جس معاشرے کے اندر وہ رہتا ہے, یہ تینوں چیزیں جو ہیں اس کے اوپر جو ہے اثر انداز ہوتی ہیں. لیکن بدقسمتی سے گزشتہ چند دہائیوں میں ان تینوں انسٹیٹیوشنز نے اپنا کام کرنا چھوڑ دیا ہے. اس کی بہت سی وجوہات ہیں, لیکن نہ ہمارے گھر والے ہمارے بچوں کی تربیت کر رہے ہیں, اچھا نہ ہمارے تعلیمی ادارے ہمارے بچوں کی تربیت کر رہے ہیں, نہ ہماری سوسائٹی اس کی طرف متوجہ ہے اس کے اندر نا. اب اس کے نتیجے کے اندر جو بچے تعلیم تو حاصل کر رہے ہیں جس طرح آپ نے فرمایا, وہ ڈگریاں بھی لے رہے ہیں اس کے اندر, لیکن ہم یہ دیکھیں کہ کیا وہ ایک اچھے انسان بن رہے ہیں؟ آپ کے پی ایچ ڈی کے لوگ ایسے لوگ جن کے پاس پی ایچ ڈیز ہیں وہ نوکریوں کے بغیر پھر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کو سوسائٹی میں فنکشن کرنا اس تربیت کا حصہ ہوتا تھا. لوگوں سے بات چیت کیسے کرنی ہے, کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے, آپ کا کردار کیسا ہونا چاہیے. اگر آپ ایک بد کردار سے مراد مطلب آپ جھوٹ بولتے ہیں, آپ کا آپ کو ایٹیٹیوڈ پرابلم ہے, آپ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے ہیں, آپ کو کون نوکری پہ رکھے گا الٹیمیٹلی؟ تو آپ کو نوکری
سے زیادہ کوئی چیز آپ کو عاجزی نہیں سکھاتی جو بات پہ رہنا انسان نے. نوکری کے ایک تو نوکری کا پہلو ہے, اس کے علاوہ اوور آل معاشرے کے اندر جو چیلنجز درپیش ہوتے ہیں وہ چیلنجز تربیت کے نتیجے کے اندر شخصیت سازی کے, جس کو ہم تربیت کہتے ہیں, کہ بیسیکلی شخصیت سازی ہے کہ آپ جینا سیکھتے ہیں نا, جینا سیکھتے ہیں اس کے اندر نا, جینا سکھایا جاتا ہے اس کے اندر. اب جو چیلنجز ہمارے پاس یکے بعد دیگرے آ رہے ہیں, ہمارے بچے نوجوان کہ وہ جو اقبال نے کہا تھا اس زمانے میں کہ لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تن آسانی, کہ یہ جو بچے ہم نے اور یہ جو نوجوان کہ جن کی کوئی سمت نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, ہم سمجھتے ہیں کہ ڈگری لے لیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے, ایسا نہیں ہے بلکہ. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا المیہ ہے جو جنم لے رہا ہے. مثلاً فار ایگزامپل میں آپ کی توجہ دلاؤں کہ اس وقت پاکستان کے اندر 2.5 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے, 25 ملین چلڈرن آر آؤٹ آف اسکول, ٹھیک ہے, ڈیو ٹو سرٹن ریزنز, غربت ہے اور شعور کی کمی ہے, جو ہماری ایجوکیشن ہے وہ مارکیٹیبل نہیں. اچھا اب اس کا مطلب بچے ماں باپ نے اسکول میں ڈالا بھی ہوئے, بچے اسکول سے بھاگ جاتے ہیں. بھاگ, اچھا یعنی ڈراپ آؤٹ ریشیو پاکستان کا اندر یہ ساؤتھ ایشیا میں ہائیسٹ ہے, ہر 100 میں سے 60 بچے گریڈ 5 سے پہلے اسکول چھوڑ جاتے ہیں, 2.5 کروڑ بچے پہلے اسکول نہیں جا رہے, بڑی تعداد آؤٹ آف اسکول بچوں کی ہے. اچھا یہ صورتحال ہماری ہے. اچھا جو کچھ بچے پڑھ رہے ہیں اس میں, جس طرح میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ تعلیم ہے رٹے کی, تعلیم ہے لفظ پڑھنے کی, ٹھیک ہے جی, اگرچہ اس کے اوپر بھی بہت بڑا سوالیہ نشان لگا ہے, لیکن آپ مجھے بتائیں ہمارے تعلیمی اداروں کے اندر کوئی تربیت کا عنصر نہیں. آپ دیکھیں, آپ کہہ رہے ادھر تربیت کا عنصر نہیں ہے, یہ آپ اب اوپر سے آ رہے ہیں, کیونکہ میں نے تو ابھی آپ کو اٹیک کرنا تھا اس بات کے اوپر کہ آپ کے تعلیمی اداروں میں کیوں جو ہے وہ تربیت پہ فوکس نہیں کیا جاتا. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جن لوگوں نے, دیکھیں استاد آپ کے سیکنڈ سیٹ آف پیرنٹس ہوتے تھے, اساتذہ جو ہوتے تھے, اب مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم اسکول جاتے ہیں تو جو لوگ آپ کو پڑھا رہے ہیں ان کی اپنی تربیت میں اتنی مسائل لیکنگ ہیں. میں نے اتنے زیادہ جو ینگ جنریشن ٹیچرز کی آ رہی ہے, کرسی پہ ٹانگے, ٹیبل پہ ٹانگے اوپر کی رہی ہیں, کرسی میں ٹیک لگا کے لیٹے ہوئے ہیں باقاعدہ, اور اپنے فون پہ لگے ہوئے ہیں, بچوں کو کہا ہے فلاں چیپٹر پڑھ لو. بھائی ظاہر ہی وہ بچے جب یہ دیکھیں گے تو گھر جا کے بھی یہی چیز کریں گے. دیکھیں آئیڈیلائز ہم اچھے اور برے دونوں کو کر سکتے ہیں. میں بس لٹرلی 2 منٹ علامہ صاحب, میں ایک گلہ آپ سے کرنا ہے, جب گھر پہ تربیت کی بات ہوتی ہے تو سارا ملبہ ماں پہ کیوں ڈال دیا جاتا ہے؟ کیا باپ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے تربیت میں؟ دیکھیں تعلیم میں باپ بٹھا کے حساب بھی سکھا لے گا, سائنس بھی پڑھا لے گا, ماں بھی پڑھا لے گی, دونوں بیٹھ کے پڑھانے کی ذمہ داری دونوں کی ہے, میں مانتی ہوں, لیکن تربیت کیا باپ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے؟ نہیں, برحال اسلام جو ہے وہ اس سے بالکل 180 الٹا آیا ہے. اسلام کہتا ہے کہ ساری ذمہ داری باپ کی ہے, حتیٰ کہ ماں فیڈ کرائے تو وہ بھی باپ پے کرے. اسلام تو یہ کہتا ہے, اسلام یہ کہتا ہے یہ باپ کی ذمہ داری ہے. قرآن میں یہ نہیں ہے کہ خود اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے بچاؤ, کو انفسکم و اہلیکم النار, خود بھی جہنم کی آگ سے بچو, اپنی اہل کو بھی, اپنے رشتہ دار, اپنے گھر والوں کو, یعنی اپنے بیٹوں کو, اپنے بھتیجوں کو, بھانجوں کو, اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. یعنی کہ فقط یہ نہیں ہے کہ ماں کے ذمہ ہے, اسلام نے ساری ذمہ داری باپ پہ ڈالی ہے. اور باپ یہ سمجھتا ہے کہ شاید میں اپنی زوجہ کے اخراجات پورے کرتا ہوں, گھر کے اخراجات پورے کرتا ہوں, میری ذمہ داری پوری ہوگی. نہیں, ایسا نہیں ہے. روز معاشر سب سے پہلے سوال ہونا ہے والد سے, یہی سوال ہونا ہے کہ جو تمہاری ذمہ داری لگائی گئی تھی کیا تم نے اپنی ذمہ داری ادا کی؟ اس کے بعد جب وہ جواب دے لے گا پھر اگلی بات ہوگی. صحیح, کیونکہ یہ حقوق العباد میں ولی ان پرسش ہے اس کی. ویورز, یہ ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے, ہم ساری کی ساری جو رسپانسبلٹی ہے وہ ماں پہ ڈال دیتے ہیں. دیکھیے ویورز, جس انسان نے گھر کے, ہمارے ملک میں زیادہ تر جو خواتین ہیں ہوم میکرز جو ہیں اسپیشلی, وہ گھر کی صفائی بھی کر رہی ہیں, 50 اور کام کر رہی ہیں, چیزیں مینیج کر رہی ہیں, بڑی دفعہ بچوں کی سرٹن چیزیں مس ہو جاتی ہیں. بچے نے جھوٹ بولا, ماں نے کہا اب میں اس کے ساتھ آدھا گھنٹہ سر کھپاؤں یا پھر میں ہانڈی تیار کر لوں تاکہ جس ٹائم پہ لنچ پہ میاں بھی گھر آئیں گے, بچے باقی سارے بھی گھر پہ ہوں گے تو کوئی ڈسٹربنس نہ ہو. تو ویورز, تھوڑا سا ہمیں اس چیز پہ خیال کرنا چاہیے کہ اگر اسپیشلی اگر آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہیں, جو بہت ہی ایک خوبصورت سسٹم ہے ہمارے معاشرے کا, تو پورے گھر کی ذمہ داری بنتی ہے بچے کی تربیت کرنے کی, نہ کہ ماں جو ہے اس کی ذمہ داری ہے ڈانٹنا اور بچے کی تربیت کرنا اور باقی سارے گھر والے بچوں کو اسپوائل کریں, یہ بھی بہت بڑی پرابلم ہے. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کلام سنتے ہوئے آئیں گے, اور پھر ویورز ہم علامہ صاحب سے اس سوال پہ پھر انفارمیشن لیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچوں کی تربیت کے حوالے سے کیا رہنمائی فرمائی, ایک تو جو انہوں نے بات چیت کی جو احادیث وغیرہ, اور اس کے علاوہ جو آپ کی سیرت سے ہم سیکھتے ہیں. بریک کے بعد.
کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں ہمیں اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں ہمیں ہم کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے ہم کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے نعت پڑھتا ہوں تو سانسوں سے مہک آتی ہے نعت پڑھتا ہوں تو سانسوں سے مہک آتی ہے میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے اور جب ہم اپنے آقا کی بات کر رہے ہیں تو علامہ صاحب جہاں پہ ہم نے بات چھوڑی تھی کیونکہ اگر ہمیں آپ قرآن اور احادیث کی روح میں اور آف کورس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کے حساب سے بھی ہمیں اگر گائیڈ کریں بچوں کی طرف آف کورس اپنے گھر کے بچے تو اپنی جگہ پر جنرلی جو آپ کا بچوں کی طرف رویہ ہوتا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا اگر مطالعہ کیا جائے تو نبی اکرم خود بچوں کے درمیان جا کر بہت خوش ہوتے تھے اور بچوں کے درمیان بالکل جو کتب میں لکھا ہے شاید میرے پاس وہ ادب کے لفظ نہ ہوں جو مرتبہ پیغمبر کے زیبا ہوں اور میں وہ لفظ اختیار کر سکوں یعنی کہ وہ اس طرح کہا گیا کہ بچوں کے درمیان جا کے بالکل اس طرح سے جیسے بچوں کا بیہیو استعمال کرتے تھے اور پھر اس کی تربیت کا آپ نتیجہ دیکھیے کہ یہ تربیت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کردار کے سبب ہوئی کہ وہ لوگ جو آپس میں ایک دوسرے خون کے پیاسے تھے نا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تربیت اس انداز سے کر دی کہ کل کو وہی لوگ اپنا سر دوسرے کے پاؤں میں رکھنے کو عیب نہیں سمجھ رہے تھے آر نہیں سمجھ رہے تھے
یعنی جب سجدے کی حالت میں نماز میں نماز جماعت قائم ہوتی تو اگلے کے پاؤں میں پچھلے کا سر ہوتا تھا. بالکل. جہاں صدیوں سے نسلوں میں لڑائیاں جھگڑے چل رہے تھے, نبی اکرم کی تربیت کا نتیجہ تھا کہ وہ بچے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے دوران جوان ہوئے, کل کو جوان ہو گئے, وہ اسلام کے دفاع کے لیے بھی استعمال ہوئے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جو بچے نبی اکرم کی گود میں پرورش پاتے ہیں, حضرت زید بن حارثہ سلام اللہ علیہ و رضوان اللہ تعالیٰ علیہ, حضرت علی بن ابی طالب کے جو بچپن میں نبی اکرم کی گود میں آتے ہیں, اور اس انداز سے تربیت ہوتی ہے کہ جب اللہ حکم دیتا ہے ونظر اشیرہ تک الاقربین, میرا مصطفیٰ دعوت کر اپنے عزیز و اقارب کی, اور اس بھری بزم میں وہ اکیلا بچہ کھڑا ہوتا ہے 11 سال کا اور کہتا ہے یا رسول اللہ میں آپ کی مددگار ہوں, میں آپ کا کسی منزل پہ بھی ہاتھ نہیں چھوڑوں گا. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں آ کر جو بچوں کی تربیت کی, ان بچوں میں سر نام نام گرامی ہے امام حسن مجتبیٰ کا, امام حسین شہید کربلا کا. وہ دو پھول جو رسول کے سبتہ تھے, سبتہ پیمبر, وہ رسول کی گود کے پلے تھے کہ اسلام کی نگہداری کے نگہبانی کے لیے تخت کو ٹھوکر مارنی پڑی تو ٹھوکر ماری, اور اپنے جوان بیٹے کے سینے سے برچی نکالنی پڑی تو نکالی. یہ پیمبر علیہ السلام کی تربیت کا نتیجہ تھا کہ وہی بچے جو ہیں وہ اسلام کے دفاع کے لیے بھی میدان میں اترے, اسلام کی بقا کے لیے بھی میدان میں اترے. بے شک. جی بھائی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اعتبار سے حوالے سے اور قرآن مجید کی آیات کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے, تربیت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا وہ یہ فرمایا کہ لیس منا من لم یرحم صغیرنا ولم یؤقر کبیرنا, کہ بچوں کی تربیت کے حوالے سے بہت اہم ہدایت فرمائی کہ وہ شخص ہم میں سے ہے ہی نہیں, اس کا ہمارے سے تعلق ہی نہیں. کون وہ شخص جو ہمارے چھوٹوں کے ساتھ شفقت اور پیار نہیں کرتا, وجہ کیا اس کی؟ آپ نے ہمیشہ سلام میں پہل کیا, بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. جی اگین ون آف دوز تھنگس جو ہم عرصے ازل سے سنتے آ رہے ہیں کہ آپ ہمیشہ سلام میں پہل کرتے تھے, لیکن ہم جس سوسائٹی میں رہتے ہیں ہم بچے کو کبھی سلام میں پہل نہیں کرتے ہیں, ویٹ کرتے ہیں کہ سلام کرے, اور وہ نہ کرے تو ہم اس کو سلام خود بھی نہیں کرتے اور الٹا بیٹھ کے غیبت کرتے ہیں کہ اس کو دیکھو کتنا آنے بھی کہتے ہیں السلام علیکم, یعنی اس کو جواب دے رہے ہیں وعلیکم السلام, اس نے سلام نہیں کیا. ہم یہ کہ اس کو سکھائیں, ہم کہہ رہے ہیں وعلیکم السلام, یعنی اس کو شرمندگی کا احساس ہو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کے حوالے سے ایک اہم بات یہ ارشاد فرمائی کہ بھائی کہ اس میں محبت دی جائے بچے کو, اور دوسری اہم چیز یہ ہے کہ وہ کمپنی دی جائے بچے کو, کیونکہ حضرت انس رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ, وہ خود فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 10 سال رہا لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کبھی اف تک نہیں کہا. تو حالانکہ بچوں سے غلطیاں ہوتی ہیں, چھوٹے بچے شرارتیں وغیرہ کرتے ہیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمال کی تربیت یہ فرمائی کہ اس میں محبت کا اور شفقت کا پہلو غالب رکھا. تو جبکہ آج کل کے ماحول کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ڈانٹ ڈپٹ وغیرہ زیادہ کی جاتی ہے, اب وہ بھی تھوڑی بہت ٹھیک رہتی ہے, روک ٹوک بھی ٹھیک ہوتی ہے, لیکن وہ زیادہ روک ٹوک نقصان دے دیتی ہے. پھر تو جٹائی آ جاتی ہے بچے میں, ہاں بچوں کے اندر ضد آ جاتی ہے اور خود اعتمادی ختم ہو جاتی ہے, یہ چیزیں اس کے اندر ختم ہو جاتی ہیں. تو ایک تو یہ دو چیزیں ہوگی, ایک تو محبت اور شفقت, دوسرا یہ کہ کمپنی دینا. اسی طرح حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہما وہ بھی 7 سے 8 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے, تو انہوں سے جو, اور اسی طرح حضرت حسن انس سے جو روایات اور تعلیمات منقول ہیں ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, اس دوران جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تعلیمات دی ڈائریکٹ نصیحت کی, وہ بہت کم ہے, لیکن اس کے باوجود اتنے اعلیٰ شاہکار بنے ہمارے اسلامی تاریخ کے اور ہمارے دین کے کہ ان کی تربیت کی وجہ سے دو بڑے گروہوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے صلح فرمائی. بالکل صحیح, علی امام حسن کی برکت سے ہی. اور اسی طرح قرآن کی بھی بے شمار آیات ہیں اس سے متعلق, وہ انشاءاللہ اگلے سیشن آگے ہم ڈسکس کریں گے. ویورز, ہم چھوٹی سی بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کلام سے ہی واپس آئیں گے. اینڈ دین آف کورس ہم نے عامر بھائی آپ سے یہ جاننا ہے کہ جب ٹیچر بنتا ہے, جب آپ مطلب جس طرح ڈاکٹرز کا ایک اوتھ ہوتا ہے, چلے ٹیچرز کا اوتھ نہیں ہوتا لیکن کچھ سوچ کے تو انسان ٹیچر بنتا ہے, تو کیا اس تھاٹ پروسیس میں یہ نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس جو بچے ہوں گے ہم نے ان کی تربیت بھی کرنی ہے, نہ کہ بس ان کو صرف کتابوں کی حد تک ہی رکھنا ہے. تو بریک کے بعد یہ بات ڈسکس کریں گے.
بزم کونین سجانے کے لیے آپ آئے بزم کونین سجانے کے لیے آپ آئے شمع توحید جلانے کے لیے آپ آئے ایک پیغام جو ہر دل میں اجالا کر دے ایک پیغام جو ہر دل میں اجالا کر دے سر دنیا کو سنانے کے لیے آپ آئے شمع توحید جلانے کے لیے آپ آئے ایک مدت سے بھٹکتے ہوئے انسان کا ایک مدت سے بھٹکتے ہوئے انسان کو ایک مرکز پہ بلانے کے لیے آپ آئے سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ محمد آصف رضا قادری بہت بہت شکریہ جی عامر بھائی بریک سے پہلے ایک سوال آپ کی طرف تھرو کیا تھا کہ جب ٹیچر بنتے ہیں میری اپنی کچھ سہیلیاں ہیں جن کے جب بچے چار پانچ سال کی عمر پہ پہنچے دونوں بچے اسکول جانا شروع ہوئے ایک بچہ یا دو بچے یا تینوں بچے تو سوچا کہ بھائی جس اسکول میں بچے پڑھ رہے ہیں اسی اسکول میں ہم بھی پڑھا لیتے ہیں اب چاہے بچوں کے ساتھ کی کمپنی انجوائے کرتے ہوں دوسروں کے بچوں کے ساتھ لاڈ ہو یا جی بھی چاہتا ہو اور یہ ہماری بیس کی ٹیچرز ہوتی ہیں کنڈر گارڈن پریپ جب جب بچوں کی فاؤنڈیشن بنتی ہے کہ بچوں کا شوق بنے اسکول آنے کی طرف یا نہیں تو کیا آپ لوگوں کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے تربیت کی بالکل آپ درست بات کہہ رہی ہیں کہ جو ابتدائی سال ہوتے ہیں بچے کے وہ فارمیشن ایئرز جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں باہر کے ملکوں میں آپ نے بھی دیکھا ہوگا ہم بھی جانتے ہیں کہ وہاں پر باقاعدہ ٹیچرس کے لیے سرٹیفائڈ کورسز ہوتے ہیں ڈپلوماز ہوتے ہیں اس کے علاوہ جو ہے ان کا ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے اس سے نکل کر وہ بچوں کے لیے تدریس کے جو ہے منصب کے اوپر براجمان ہوتے ہیں اس میں نا اور وہ خصوصی طور پہ جو ہم تربیت کی بات کر رہے ہیں وہاں پر جس طرح علامہ صاحب کہتے ہیں میں ڈیفر کروں گا کہ وہاں پر ایک سرٹن ویلیوز آپ دیکھیں گے کہ ویسٹرن سوسائٹیز کے اندر بھی وہ اپنے بچوں کے اندر باقاعدہ وہ انکلکیٹ کرتے ہیں کہ یہ ڈسپلن یہ ٹروتھ یہ وعدے کی پابندی یہ لوگوں کا خیال کرنا یہ باقاعدہ ان کے نظام تعلیم کا جو ہے حصہ ہوتا ہے اور وہ ٹیچر اسی ڈیڈیکیشن کے ساتھ کرتے ہیں لیکن بدقسمتی سے اب سوال یہ کہ یہاں کیا ہو رہا ہے یہاں بدقسمتی سے جو ہے ہماری سوسائٹی میں جہاں زندگی کے باقی شعبوں کے اندر مٹیریلزم آیا ہے
تعلیم کے شعبے کے اندر بھی مٹیریلزم آیا ہے. اب ہماری تعلیم جو ہے وہ ایک انڈسٹری بن چکی ہے, ہمارا طالب علم پروڈکٹ بن چکا ہے, کموڈیٹی بن چکا ہے اس کے اندر نا, تو یہ گراوٹ ہمیں نظر آتی ہے. آج سے ایک سال پہلے میں ایک ڈاکٹر صاحب سے ملا میاں والی کے اندر نا, اور انہوں نے مجھے بتایا کہ عامر صاحب میں اس وقت میاں والی کا سب سے بڑا ڈاکٹر ہوں, اور انہوں نے مجھے کہا کہ آج سے چند سال پہلے کہ جب میں طالب علم تھا تو میں اسکول سے بھاگ گیا, اور اس کے بعد میں زندگی کے ہر خراب کام کے اندر چلا گیا, لیکن مجھے ایک استاد نے ہاتھ پکڑا اور کہا کہ تم پڑھ سکتے ہو, اور صرف اس کے اس جذبے کی وجہ سے اور اس کی اس سرپرستی کی وجہ سے آج میں ڈاکٹر بن گیا ہوں. میری ماں لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھی, آج پورے میاں والی کی سب سے قیمتی گاڑی میرے گھر کے باہر کھڑی ہوتی ہے, اور یہ سب کچھ مجھے تعلیم کی وجہ سے, استاد کی شفقت کی وجہ سے ملا ہے, اور اس لیے میں تعلیم پہ جو ہے اب کام کرنا چاہتا ہوں اور لوگوں کو پڑھانا چاہتا ہوں. لیکن یہ مثالیں اب ہمارے معاشرے کے اندر بہت کم رہ گئی ہے. جس طرح کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ ہر انسان کے تین باپ ہوتے ہیں, ایک باپ جو اس کی پیدائش کا سبب بنتا ہے, دوسرا باپ کہ جہاں اس کی شادی ہوتی ہے یعنی اس کا سسر, اور تیسرا باپ وہ کہا کہ جو اس کو تعلیم دیتا ہے, اس کا روحانی باپ نا, جو اسے تعلیم دیتا ہے نا. لیکن وہ جو تعلیم دیتا ہے, جو روحانی باپ ہے, آج اب اس کو ہم دیکھیں وہ اپنے منصب سے کئی درجے جو ہے وہ نیچے اتر گیا. جو پیدا کرنے والا باپ ہے وہ نہیں ٹائم دے رہا, تو آپ اور جہاں تک سسر کی بات ہے, ہم ایک ایسی سوسائٹی میں آ گئے ہیں جہاں پہ لڑکے کی جب شادی ہوتی ہے لڑکی سے تو پہلے ہی وہ اپنی بیوی کو کہہ دیتا ہے پلیز میں یہ ہر ہفتے چکر نہیں لگا سکتا تمہارے ماں باپ کے گھر, ضروری ہونا ہوگا جانا تو جاؤں گا, ادروائز سوری میرے سے یہ ایکسپیکٹیشن نہ رکھنا. میں نے دیکھا ہے یہ شادی کے دوران یہ شرط ہوتی ہے کہ بھائی میں یہ نہیں سوری میرے سے نہیں ہوتا. لیکن یہ حدیث کہہ رہی ہے کہ وہ بھی آپ کے باپ کے درجے کے اوپر, جو آپ کا سسر ہے exactly. باپ کے درجے کے اوپر فائز ہے. تو یہ ایک گراوٹ جو ہے وہ درجہ بدرجہ جو ہے ہماری ان سب چیزوں کے اندر آئی ہے, اور ڈیفینیٹلی اس کے اوپر ہم سب کو مل کر سوچو بچار کام کرنا پڑے گا. بیکاز ویورز دیکھیں ایک یہاں پہ بھی ایک بڑا ایشو آ جاتا ہے. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو کو ریپ اپ کرنے کے مرحلے کی طرف آئیں گے کہ اب ہم اپنے بچوں کے, اپنے یوتھ کی, چھوٹے بچوں کی بھی اور اپنے یوتھ کی بھی کیسے پراپر تربیت کر سکتے ہیں, جو جو اس وقت لوگ ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں. لیکن ویورز بہت افسوس کے ساتھ, بہت افسوس کے ساتھ جو چیز مجھے بہت زیادہ بودر کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ماں باپ جو ہیں وہ اپنے بچوں کو بھی اپنے اساتذہ کی عزت کرنی نہیں سکھاتے. پیرنٹ ٹیچر میٹنگس پہ جاتے ہیں, اساتذہ سے خود ماں باپ بچوں کے سامنے گستاخی کرتے ہیں, تو پھر بچہ وہ جو کہتے ہیں سوات ہے مٹی, اپنے ٹیچرس کی رسپیکٹ کرے گا. تو ہمیں بائی ایگزامپل پہلے اپنی تو تیور سیدھے کریں, تو تربیت بولنے سے بھی ہوتی ہے اور اپنے بیہیویئر سے بھی ہوتی ہے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جی ہاں ویورز, ویلکم بیک فرام دا بریک. جب ہم اپنی گفتگو کو ریپ اپ کرنے کی بات کرتے ہیں تو آف کورس ریپ اپ تو ہم ہمیشہ علامہ صاحب آپ سے کرتے ہیں, تو ہم ذرا اب اپوزٹ ڈائریکشن میں جائیں گے, بیکاز آئی وانٹ کہ آپ ہماری گفتگو کو اینڈ میں سمیٹیں. جی ان اے فیو ورڈس عامر بھائی, کیا کہیں گے آپ تربیت کیسے ہم اپنے یوتھ کی اور اپنے ینگر جنریشن کو؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ اس میں ایک تو ترجیحات کا مسئلہ بھی ہے اس کے اندر. جس طرح کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان سب سے بہترین چیز اپنی اولاد کو دے سکتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ مکان دے سکتا ہے, وہ گاڑی دے سکتا ہے, وہ کپڑے دے سکتا ہے, ٹھیک ہے, یا کوئی اور مٹیریل چیز بتائی ہو, یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انسان جو سب سے بہترین چیز اپنی اولاد کو دے سکتا ہے وہ تعلیم و تربیت ہے نا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر ہمارے والدین کی بہت کم جو ہے وہ توجہ رہ گئی ہے. جس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انما بعثت معلما, کہ مجھے جو ہے ایک استاد بنا کر جو ہے وہ بھیجا گیا. یہ استاد کی عزت, یہ اس کا احترام, یہ اس کا مقام تھا سوسائٹی کے اندر. یہ تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر ایز اے پروفیشنل مجھے کوئی چیز اختیار کرنی پڑے تو میں استاد بنوں, یہ ان کا کہنا تھا اس کے اندر نا. اور آج جب ہم, ایک تو میں نے کہا نا کہ ایک ترجیحات کا مسئلہ ہے, ہمارے والدین کی نظر میں تعلیم اور تربیت کوئی معنی نہیں رکھتی اس کے اندر نا. ایک بات تو یہ اس کے اندر, اس لیے آپ دیکھیں کہ تربیت نہیں رکھتی, تعلیم صرف ہے. تعلیم بھی بہت ملے گی, تعلیم بھی میکنگ مشین بن جائے گا. تعلیم بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ایک کسی انسٹیٹیوشن میں ڈال دیں, ٹھیک ہے, تو خود بخود وہ بیڑے پار ہو جائیں گے اس کے اندر. لیکن کئی دفعہ لوگوں کو نہیں پتا کہ جو بچہ جا رہا ہے وہ کچھ پڑھ بھی رہا ہے, کچھ سیکھ بھی رہا ہے, کچھ حاصل بھی کر رہا ہے, اس کا کچھ بنے گا کیا بنے گا, اس کے متعلق کوئی ان کو علم نہیں ہے, شعور نہیں ہے اس کے اندر. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر والدین, اور اس میں خاص طور پہ جو ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ وقفے میں بات کر رہی تھی, کہ اگر ان کی نزدیک یہ کوئی اہمیت کی حامل ہو تو وہ کبھی بھی استاد کی عزت و احترام میں کمی نہ کریں. اگر انہیں معلوم ہو کہ استاد سب سے قیمتی چیز ہمارے بچوں کو دیتا ہے وہ تعلیم اور تربیت دیتا ہے,
لیکن ان کے نزدیک چونکہ اس کی ویلیو نہیں ہے, اس کو کموڈیٹی سمجھتے ہیں, وہ انڈسٹری سمجھتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں ہم نے فیس دے دیے, اب ان کا کام ہے کہ ہمارے بچے کو افلاطون بنا کے جو ہے وہ اسکول سے نکالے نا اس کے اس میں نا. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جب تک آپ استاد کی, بچہ جب تک استاد کی اور والدین کی عزت اور احترام نہیں کر سکتا, وہ دنیا میں کبھی کوئی کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. اور یہاں پہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے, ٹیچرز کے اوپر بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ماں باپ کی عزت کرانا سکھائیں. میں نے بڑی دفعہ ٹیچرز کے منہ سے بھی ایسی باتیں سنی, دیکھیں کہ ایک ڈبل ایج سورڈ ہے, دونوں نے آپس میں مل کے چلنا ہے. جہاں ٹیچرز بھی ایٹ فالٹ ہوتے ہیں وہاں پہ ماں باپ کی بھی مسٹیک ہوتی ہے. لیکن جب ٹیچر گھوم کے کہتا ہے تمہاری ماں اگر تمہیں ٹائم دیتی اور ہر وقت اپنی نوکری میں بزی نہ ہوتی تو شاید تمہیں فلاں چیز کرنی آ جاتی, تو اس قسم کی باتیں جو ہے نا بالکل بچوں کے دماغ میں نیگیٹیوٹی پیدا کرتی ہیں فیملی کی طرف بھی. جی میرا کہنا یہ ہے کہ معاشرے کا ہر فرد اور ہر شعبہ اپنا اپنا کردار ادا کرے تو پھر بچوں کی تربیت اچھے طریقے سے ہو سکتی ہے. تو بچوں کی تربیت میں پانچ شعبے اور پانچ چیزیں اہم کردار کی ادا کر سکتی ہیں. سب سے پہلے تو ماں, تو اس کے بارے میں پہلے بات ہو چکی ہے, اگرچہ ابھی علامہ صاحب نے فرمایا کہ بھائی کہ باپ کی ذمہ داری زیادہ ہے, لیکن ڈائریکٹ جو ذمہ داری ہے وہ ماں کی ہے. اور ہاں باپ کی جو ذمہ داری بن جائے گی وہ انڈائریکٹ بنے گی, تو حدیث کے مطابق بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. انڈائریکٹ سے آپ کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں ڈائریکٹ اس طرح ہوگی, ماں کی ذمہ داری, کیونکہ بچہ ماں بچہ پیدا کرتی ہے, اس کے بعد ماں اسے فیڈ کرتی ہے, تو اتنا عرصہ بچہ کس کے ساتھ زیادہ رہتا ہے؟ وہ ماں کے ساتھ رہتا ہے. تو یہ تو ایک نیچر کی بات ہے کہ بھائی کہ جس کے ساتھ زیادہ اٹھنا بیٹھنا ہے وہی رسپانسبل ہوگا. یہ بہت میں پوری دنیا میں رہ چکی ہوں اور وقت گزار چکی ہوں, اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ اگر ماں فیڈ کرا رہی ہے تو اس کے بعد باپ اپنی گود میں اٹھا لیتا ہے اور باپ بچے کو. وہ ضروری ہے کہ بھئی باپ شفقت دے, باپ محبت دے اس کو, باپ ٹائم دے پراپر اسے, تو اس ٹائم میں تربیت ہی تو ہوتی ہے. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے, لیکن زیادہ ٹائم بچہ ماں, وہ کہنا بچہ ماں کی پہلی درس کا, بچے کی پہلی درس کا ماں کی گود ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے کہ بچہ زیادہ ٹائم ماں کے ساتھ ہی رہتا ہے, اسے ماں کے ساتھ سیکھنے کو کافی کچھ ملتا ہے. باپ تو نوکری پر جاتا ہے, وہاں سے آتا ہے, پھر ٹائم اس کو دینا چاہیے, اگرچہ آج کل کے زمانے میں ٹائم نہیں دے پاتے تو نہ ماں دے پاتے. اور ماں اور کیا کیا جاتا ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ ماں بھی بچوں سے تنگ آ کر وہ بھی ان کو اسکولوں میں بھیج دیتی ہیں. بلکہ فن لینڈ کے بارے میں ایک تحقیق سامنے آئی ہے کہ, اور اسلام کا مزاج بھی تھوڑا زیادہ یہی ہے کہ 7 سال کی عمر تک بچے کو اتنا زیادہ پریشرائز نہ کیا جائے تعلیم کے لیے, تربیت زیادہ کی جائے. فن لینڈ کے بارے میں بڑی مشہور تحقیق یہی آئی ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو پتا ہوگا کہ بھائی کہ انہوں نے یہ کمپلسری کر دیا کہ بھائی 7 سال تک اسکول میں داخل نہیں کرنا, اس کے بعد داخل کرنا ہے. فن لینڈ کی آپ بات کر رہے ہیں؟ ہاں جی. تو اس کا, اور پھر اس کا اگر آپ آئیں تو شریعت کی طرف, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دیکھیں نماز کے بارے میں 7 سال کے بارے میں کہا کہ بھائی جب 7 سال کے ہوں پھر نماز کا حکم دیا, اس سے پہلے کوئی اتنی زیادہ ذمہ داری پریشرائز نہیں کیا گیا. تو آخر میں ایک پیغام یہی دینا چاہوں گا کہ اگر ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے تو ہمیں ہر شخص کو, اگر ماں ہے تو اس کو بطور ماں کے, باپ ہے تو اس کو بطور باپ کے, ایک ٹیچر ہے استاد ہے تو اس کو ایک بطور استاد کے ٹیچر کے نمونہ پیش کرنا پڑے گا اپنی زندگی کے ذریعے. بالکل بالکل جی. علامہ صاحب ہماری گفتگو کو اگر جی آپ, بس میں اصل میں اختلاف رائے پہ بات کرنے کا وقت نہیں ہوتا, تو میں بہرحال بہت سی چیزوں پہ ہوتا بھی ہے, لیکن میں قرآن کی ایک آیت کو استفادہ کے لیے استعمال کروں گا. دعا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, پروردگار ان دونوں پر رحم فرما, ماں پر بھی باپ پر بھی. کیوں؟ کما ربیانی صغیرا, جس طرح انہوں نے بچپن میں میری تربیت کی, ربا یوربی تربیتن, اسی سے یہ ماخوذ لفظ ہے, اسی کا سیگا ہے اس باب کا, تربیت کے باب سے لیا گیا. یعنی انہوں نے جس طرح رب بن کر اپنی ربوبیت کے ذریعے, رب پروردگار کے مقابلے میں نہیں, رب یہاں تربیت کے معنی میں, یعنی رب بن کر جس طرح انہوں نے میری تربیت کی, پروردگار تو ان پر رحم فرما. پس ماں باپ دونوں کی ذمہ داری ہے کہ بچے کی تربیت اس انداز سے کریں تاکہ کل بچہ دعا کرے تو اس دعا کو عملی طور پر اس کے وجود میں جو ہے وہ احساس نظر آئے. یہاں پہ علامہ صاحب میں ایک ایڈیشن ضرور کرنا چاہوں گی. مولا علی علیہ السلام, آپ پہلے اپنی ساری دیگر ایکٹیویٹیز باہر کی کر کے گھر آ کے
घर के कामों में हाथ बटाते थे, चूल्हा जलाते थे, ये भी तरबियत चलवाते थे, कपड़े धुलवाते थे, हसन हुसैन को खिलाते थे। तो हम यही तो बात कह रहे हैं जिसपे आप कपड़े बदलवाते थे हसन हुसैन के, उनको नहलाते थे। मौला अली सारे काम घर के जनाब फातिमा जहरा के साथ आके मिलके करते थे, और फकत जनाब फातिमा जहरा के साथ नहीं, चूंकि जनाब सईदा की कनीज थी मैमूना, जिनका नाम बीवी ने फिजा रखा था। एक दिन फिजा की ड्यूटी होती थी अमवाल के काम काज की, और एक दिन जनाब जहरा की होती थी। जिस दिन फिजा की भी जिम्मेदारी होती थी, मौला अली फिजा के साथ भी काम, यानी अपनी कनीज के साथ भी हाथ बटाते थे बाकायदा तौर पर। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुल्क पाकिस्तान में, अगरचे हमारे मुल्क के जो बच्चे पढ़ रहे हैं 80% गवर्नमेंट के स्कूलों में पढ़ रहे हैं, 20% प्राइवेट स्कूलों में पढ़ रहे हैं, वो 80% बच्चे बगैर इंडस्ट्री के पढ़ रहे हैं। वहाँ पे स्कूल इंडस्ट्री के तौर पे नहीं चल रहे, वहाँ पे टीचर जो हैं वो कारोबार के तौर पे, वहाँ पे टीचर मेहनत कर रहे हैं। अच्छा, और उनका जो अभी नया टीचर्स के हवाले से ट्रेनिंग का प्रोग्राम है जिस तरह हमारी पंजाब हुकूमत का है, वो बहुत अच्छा है। तो हम अपनी अकदार के ऊपर दूसरों की अकदार को फोकिया देते हैं, वरना मशरक के अकदार अल्हम्दुलिल्लाह आज भी बड़ों के एहतराम के हवाले से, तरबियत के हवाले से, बाकी तमाम अकदार से बहुत अरफा आला है, क्योंकि यहाँ इस्लाम की झलक है। बिल्कुल सही कह रहे हैं लामा साहब, बट वही वाली बात है कि जो लोग इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट नहीं करते, देखिए जो एक्चुअली वेस्टर्न कल्चर को अपने ऊपर इम्पोज करना चाह रहे हैं और हावी करना चाह रहे हैं उनका, तो फिर अब हम कुछ नहीं कर सकते। बात यह है कि पॉजिटिविटी को अगर आप टेक ऑन करें, हम कहते हैं कि जी वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ओपन माइंडेड है, मॉडर्न है, बच्चों पे माँ बाप प्रेशर नहीं डालते, नो डाउट वो नहीं डालते, लेकिन फिर उनके स्कूल सिस्टम्स और उनके लॉज वगैरह इम्प्लीमेंट करते हैं। आपने वो पूरा का पूरा कल्चर अगर अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करना है, तो लॉजिकल बात यह है कि आप एक्चुअली अपने मज़हब की तरफ रुझान करें, कुरान पाक को एक्चुअली खोल के पढ़ें, आप ये देखें कि सूरे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा, मतलब आपके पास इतने ज़्यादा एग्जाम्पल्स हैं, आपको इधर उधर देखने की ज़रूरत ही नहीं है। खैर, बच्चों की तरबियत, चाहे वो अपनी औलाद हो, चाहे वो औलाद के दोस्त हों, चाहे वो मोहल्ले के बच्चे हों, उन सब की तरबियत करना हमारी एज एडल्ट जिम्मेदारी है। ये तो हम सबका एक कलेक्टिव ओपिनियन है। अब हम कलाम की तरफ जाएंगे और अपने प्रोग्राम को क्लोज करेंगे। वकास बशीर अवैसी साहब। कोई नबी नहीं है मेरे मुस्तफा के बाद, शेरे खुदा नहीं है कोई मुर्तजा के बाद, कोई नबी ना है किसी के बेटे हुसैन हसन से, ना है किसी के बेटे हुसैन हसन से और, ना फातिमा सीमा है कोई फातिमा के बाद, ना फातिमा सीमा है कोई फातिमा के बाद, इतने सितम हुए हैं नबी जी की आल पे, इतने सितम हुए नबी जी की आल पर,
ہوتے رہے ہے ابتدا ہر انتہا کے بعد کوئی نبی نہیں ہے جیسے پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں جیسے پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں ایسے نماز بھی کہاں ہوئے کرے بلا کے بعد ایسے نماز پھر کہاں ہوئے کرے بلا کے بعد شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد